रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम दायरा कानून के साथ और चैनल वारिस शाह लॉ अकेडमी के साथ आपका अपना मेज़बान सेठ इफ्तिखार अली तैयब एडवोकेट हाज़िर खिदमत है और आपकी खिदमत में सलाम मोहब्बत पेश करता है। नाजरीन, मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हम पीपीसी को डिटेल से पढ़ रहे हैं और उसमें टॉपिक हमारा जनरल एक्सेप्शन चल रहा है। तो नाजरीन, रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों को भी रिक्वेस्ट कीजिए कि वो इसको सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी आरा और तजावीज़ से ज़रूर नवाजिएगा, ताकि उनकी रोशनी में, आपके फीडबैक की रोशनी में हम अपनी इन वीडियोज़ को बेहतर से बेहतर अंदाज में आपके सामने पेश कर सकें। तो नाजरीन, चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज हम जिस सेक्शन को पढ़ने जा रहे हैं वो है सेक्शन 79 ऑफ पीपीसी। हम पढ़ रहे हैं कि वो हालात और वो वाक़यात जिनमें एक जुर्म बज़ाहरन है लेकिन वो जुर्म नहीं है। कहा गया कि एक्ट डन बाय अ पर्सन जस्टिफाइड और बाय मिस्टेक ऑफ फैक्ट बिलीविंग हिमसेल्फ जस्टिफाइड बाय लॉ। कोई शख्स किसी काम को करने के लिए जस्टिफाइएबल बाय लॉ है या नेक निश्ती से ख़ुद को समझ रहा है और वो काम कर देता है, तो क्या वो जुर्म है? सेक्शन 79 कहती है, नथिंग इज़ एन ऑफेंस विच इज़ डन बाय एनी पर्सन हु इज़ जस्टिफाइड बाय लॉ। ऐसा शख्स जो किसी काम को करने के लिए जस्टिफाइड बाय लॉ है, यानी कानून की तरफ से वो ऐसा कर सकता है और वो काम करता है जो अदरवाइज़ तो जुर्म था, अब जुर्म नहीं है। दूसरा पोर्शन है, और हु बाय रीज़न ऑफ ए मिस्टेक ऑफ फैक्ट, किसी वाक़यात की गलती से, एंड नॉट बाय रीज़न ऑफ मिस्टेक ऑफ लॉ, कानून की गलती से नहीं। कानून कहता है इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज़ नो एक्सक्यूज़, कि जी मुझे कानूनी गलती लगी थी, ऐसा नहीं। कोई वाक़यात की गलती से अगर वो बाय रीज़न ऑफ मिस्टेक ऑफ लॉ इन गुड फेथ, नेक निश्ती से, बिलीव्स हिमसेल्फ, खुद को समझ रहा है, टू बी जस्टिफाइड बाय लॉ, कि वो जस्टिफाइड बाय लॉ है इन डूइंग इट, किसी काम को करने में। मिसाल के तौर पे नाजरीन, कोई चोर चोरी करने के लिए किसी मोहल्ले में जाता है तो लोग जस्टिफाइड बाय लॉ हैं कि उस चोर को पकड़ लें और जब पुलिस आए तो उसके हवाले कर दें। मारने के वो हकदार नहीं है, उसको पकड़ लें। अब एक गली में से दो लोग भाग रहे हैं, एक चोर है और एक उसके पीछे भाग रहा है। तो दूसरी गली की नुक्कड़ से एक शख्स एंटर हुआ, उसने जो पीछे भाग रहा था शख्स, उसको चोर समझते हुए पकड़ लिया। अब नाज़रीन, किसी को पकड़ के रिटेन कर लेना, रेस्ट्रेन कर लेना जुर्म है। आगे जाके हम डिटेल से पढ़ेंगे। लेकिन वो खुद को वाक़याती गलती थी कि उसने ए की बजाय बी को चोर समझ लिया। बी तो खुद ए को पकड़ने जा रहा था और उसके पकड़ लेने से वो ए भाग गया। तो नाज़रीन, वो मिस्टेक ऑफ फैक्ट की वजह से खुद को जस्टिफाइड बाय लॉ समझ रहा था, तो उसने भी कोई जुर्म नहीं किया। तो ये अगली एक्सेप्शन थी। अगर ऐसी सूरत हाल हो तो बज़ाहिर चाहे जुर्म हो भी रहा हो, वो जुर्म नहीं है। अब नाज़रीन, सेक्शन 80 है, एक्सीडेंट इन डूइंग ए लॉफुल एक्ट। एक कानूनी काम को करते हुए अगर कोई वाक़या हो जाता है तो फिर क्या होगा? नथिंग इज़ एन ऑफेंस विच इज़ डन बाय एक्सीडेंट और मिसफॉर्चून एंड विदाउट एनी क्रिमिनल इंटेंशन और नॉलेज in the doing of a lawful act in a lawful manner by lawful means and with proper care and caution। नाजरीन, कहता है कि अगर कोई शख्स एक कानूनी काम को कानूनी तरीके से और मुकम्मल एहतियाती तदाबीर से कर रहा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली, मिस्टेकनली, गलती से, एक्सीडेंटली कोई फेल सरजद हो जाता है, जो बज़ाहरन तो जुर्म है, चूँकि उसने वो नेक निश्ती से कर रहा था, प्रॉपर केयर एंड कॉशन से कर रहा था, कानूनी काम कर रहा था, कानूनी तरीके से कर रहा था, मिसफॉर्चून से हुआ, एक्सीडेंटली वो फेल हो गया, बज़ाहिर वो जुर्म है, अब जुर्म नहीं है। मिसाल के तौर पे एक शख्स ने शिकार खेलने के लिए लाइसेंस लिया, लाइसेंस्ड राइफ़ल उसके पास है, मुकम्मल एहतियाती तदाबीर उसके पास है, इजाज़तनामा उसके पास है और वो जंगल में शिकार खेलने के लिए चला गया। अब उसने घात लगा के जब निशाना लगाया तो अनफॉर्चुनेटली ऊपर से दरख्त गिरा, दरख्त का कुछ टहनी ऊपर से टहन टूट कर उसके ऊपर गिरा, उसका निशाना ख़ता हो गया।
حالانکہ اس نے مکمل احتیاطی تدابیر کی تھیں، قانونی کام کر رہا تھا، قانونی طریقے سے کر رہا تھا، تو وہ نشانہ خطا ہو کے اس ہرن کو لگنے کی بجائے کسی شخص کا ایک پالتو جانور کہیں پہ بندھا ہوا تھا اس کو جا لگا۔ اب کسی کا جانور پالتو مار دینا جرم ہے، لیکن یہ مس فارچونیٹلی ہوا، یہ ایکسیڈنٹلی ہوا، حالانکہ وہ مکمل کیئر اینڈ کوشن کے ساتھ قانونی کام قانونی طریقے سے کر رہا تھا، تو اس نے کوئی جرم نہیں کیا۔ ناظرین سیکشن 81 ہے ایکٹ لائکلی ٹو کاز ہارم بٹ ڈن وداؤٹ کرمنل انٹینٹ اینڈ ٹو پریونٹ ادر ہارم۔ ایک کام جس سے کسی کا نقصان ہونے کا اندیشہ تو ہے، لیکن نیک نشتی سے کیا جائے، بغیر کسی مجرمانہ نیت سے کیا جائے، اور اس نیت سے کیا جائے کہ کسی کو بڑے نقصان سے بچا لیا جائے، تو اس نے کوئی جرم نہیں کیا۔ پڑھتے ہیں Nothing is an offense merely by reason of its being done with the knowledge that it is likely to cause harm. If it be done without any criminal intention to cause harm and in good faith for the purpose of preventing or avoiding other harm to person or property. ناظرین مثال کے طور پہ یہ ایک کمرہ ہے، اس کے ساتھ دوسرا کمرہ ہے اور درمیان میں ایک لکڑی کا دروازہ ہے۔ اب اس کمرے میں آگ لگی ہوئی ہے، چیزیں جل رہی ہیں، اگر وہ لکڑی کے دروازے کو درمیان میں سے توڑ دیا جائے تو یہ آگ جو ہے دوسرے گھر کو نہیں لگے گی، حالانکہ اس گھر کا وہ دروازہ توڑنا تو جرم ہے نا، لیکن ہم نے اس لیے اس کو توڑا جانتے بوجھتے ہوئے کہ اس کا نقصان ہم کر رہے ہیں، لیکن نیت نیک تھی، کرمنل انٹینشن نہیں تھی، اور ہم اس کو کسی اور نقصان سے بچانا چاہ رہے تھے، تو کوئی جرم نہیں کیا۔ دوسری مثال کہ ایک ڈاکٹر کو پتہ ہے کہ میں کسی شخص کا پیٹ چاک کر رہا ہوں، اس کو کاٹ رہا ہوں، لیکن مقصد اس کی جان بچانا ہے، اگر اس کا یہ ہرنیوں کا آپریشن نہ کیا گیا تو وہ بندہ مر جائے گا، تو اتنا چھوٹا سا اس کو زخم کر کے اس میں سے وہ نکال رہا ہے، حالانکہ کسی کو زخم پہنچانا جرم ہے، لیکن کیا جا رہا ہے نیک نشتی کے ساتھ، وداؤٹ اینی کرمنل انٹینشن ٹو سیو ہم فرام ادر ہارم، تو کوئی جرم نہیں کیا۔ اور ناظرین سیکشن 82، ہاں یہاں پہ ایک ایکسپلینیشن ہے سیکشن 80 کی، معاف کیجیے گا 81 کی، جس میں کہا گیا کہ اٹ از کویسچن آف فیکٹ ان سچ اے کیس ویدر دا ہارم ٹو بی پریونٹڈ اور اوائڈڈ واز آف اے سچ اے نیچر اینڈ سو امییننٹ ایز ٹو جسٹیفائی اور ایکسکیوز دا رسک آف ڈوئنگ دی ایکٹ ود نالج دیٹ اٹ واز لائکلی ٹو کاز ہارم۔ ناظرین کہتا ہے کہ یہ اب واقعات کی بات ہے اور یہ کویسچن آف فیکٹ ہے، یہ شہادتوں سے ثابت ہوگا کہ کیا وہ واقعی اتنا ضروری تھا یہ نقصان پہنچانا تاکہ بڑے نقصان سے بچا جا سکے۔ یہ ساری باتیں شہادت کی ہیں اور شہادت کے وقت ثابت ہوگی۔ ناظرین سیکشن ہے 82 ایکٹ آف اے چائلڈ انڈر 10 ایئر آف ایج، کہتا ہے نتھنگ از این offense which is done by a child under 10 year age۔ 10 سال سے کم عمر کا بچہ، ناظرین پی پی سی میں یہاں پہ 10 ایئر لکھا ہوا ہے، یہ کرمنل امینڈمنٹ 2016 کی ہے، اس سے پہلے یہاں پہ 7 سال کا بچہ لکھا ہوتا تھا، تو بچہ جو 10 سال کا ہے اگر کوئی بھی جرم کر دے وہ جرم نہیں ہے۔ اور سیکشن 83 میں کہا گیا ایکٹ آف اے چائلڈ 10 above 10 and under 12 of immature understanding. No, nothing is an offense which is done by a child above 10 year of age and under 14 year who has not attained sufficient maturity of understanding to judge of the nature and consequences of his conduct on that occasion. کہتا ہے کہ 10 سال سے لے کے 12 سال تک کی عمر کا بچہ جو امیچور انڈرسٹینڈنگ کا مالک ہے، جو کیسے ثابت ہوگا کہ وہ امیچور انڈرسٹینڈنگ ہے، تو وہ کورٹ اس کو کوسچن کر کے پوچھے گی کہ وہ میچور ہے یا امیچور ہے۔ 10 سال تک کے بچے کے لیے تو یہ طے کر دیا گیا کہ وہ واقعی امیچور ہے اور وہ جو بھی جرم کر دے وہ جرم نہیں ہے۔ تو 10 سے 12 سال کی عمر کا بچہ اگر میچور نہیں ہے، امیچور انڈرسٹینڈنگ ہے، اس کو یہ کانسیکوینسز کا پتہ نہیں ہے کہ اس فیل کا نتیجہ کیا نکلے گا، تو وہ کوئی بھی کام کر دے وہ چاہے جرم تھا اب جرم نہیں ہوگا۔ اس کے بعد ناظرین ہے سیکشن 84 ایکٹ آف اے پرسن آف انساؤنڈ مائنڈ۔ Nothing is an offense which is done by a person who at the time of doing it by reason of unsoundness of mind is incapable of knowing the nature of the act or that he is doing what is either wrong or contrary to law۔ ایک بندہ جو پاگل ہے، فاتر العقل ہے، انساؤنڈ مائنڈ ہے،
جو نہیں سمجھ رہا کہ اس کے فعل کا نتیجہ جو نکلے گا وہ غلط ہے، غیر قانونی ہے، کیا ہے، تو وہ کوئی بھی ایسا فعل کرتا ہے جو بظاہراً ادروائز جرم تھا، اب جرم نہیں ہوگا۔ اور ناظرین سیکشن 85 ایکٹ آف اے پرسن incapable of judgment by reason of intoxication caused against his will. Nothing is an offense which is done by a person who at the time of doing it is by reason of intoxication incapable of knowing the nature of the act, or that he is doing what is either wrong or contrary to law, provided that the thing which intoxicated him was administered to him without his knowledge or against his will. ناظرین ایک شخص کسی نشے کی حالت میں ہے اور وہ انکیپیبل ہے سمجھنے کے لیے کہ جو وہ کر رہا ہے وہ کیا درست ہے یا غلط ہے، کنٹریری ٹو لا ہے، نہیں اس کو پتہ، تو اس نے کوئی جرم نہیں کیا۔ شرط کیا ہے کہ وہ نشہ اس نے خود نہ کیا ہو، وہ نشہ اس کو اس کی مرضی کے بغیر دیا گیا ہو، اس کی رضامندی کے بغیر دیا گیا ہو، اس کے نالج کے مطابق اس کو نہیں ملا، یعنی اس کی مرضی نالج کے بغیر اس کو اگر نشہ دیا گیا ہے اور پھر وہ اس کنڈیشن میں ہے کہ وہ نہیں سمجھ پا رہا کہ یہ بات غلط ہے یا درست ہے، قانون کے مطابق ہے یا قانون کے خلاف ہے، تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، اس کے علم میں یہ نہیں ہے، تو وہ اگر کوئی فعل کرتا ہے جو بظاہراً جرم تھا اب جرم نہیں ہے۔ تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ہم اس چیپٹر کو کمپلیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب تک کے لیے اپنے میزبان سیٹ افتخار علی طیب ایڈوکیٹ کو اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنا خاص کرم اور فضل فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔